अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के दरमियान मुस्तकिल सीज़ फायर के हवाले से जो कोशिशें हैं वो जारी हैं। पाकिस्तान इस हवाले से अगर हम बात करें तो बड़ा मुतहरिक भी है। सियासी और अस्करी क़यादत वो इस वक्त मुतहरिक नज़र आ रही है और उन्होंने अहम मुलाकातें भी की हैं। हमने देखा कि वज़ीर आज़म सऊदी अरब के दौरे के बाद कतर पहुँचे हैं, जबकि फ़ील्ड मार्शल ने भी अहम मुलाकातें की हैं। हाल ही में प्रेसिडेंट ट्रंप ने जो इशारा दिया था कि आइंदा 2 रोज़ में मुज़ाकरात दोबारा हो सकते हैं, आज ही वज़ारत ख़ारजा ने ये वाज़े तौर पर कहा है कि अभी मुज़ाकरात के हवाले से जो तारीख़ है उसका फ़ैसला, हतमी फ़ैसला जो है वो नहीं हुआ। फिर आज हमने देखा कि अमेरिका की जानिब से एक बड़ा सख्त और वाज़ेह मौक़िफ़ फिर सामने आया है और उन्होंने कहा है कि ईरान ने अगर मुआहदा ना किया तो फिर दोबारा जंगी कार्रवाइयों के लिए अमेरिका तैयार है। और इस हवाले से उन्होंने ये भी कहा है कि ईरान के लिए ये पैगाम है कि अमेरिका उन पर नज़र रखे हुए हैं। अब इस हवाले से मुख्तलिफ जो सिफारती सतह पर अगर कोशिशें कहें तो वो जारी हैं और तकरीबन जो ममालिक हैं वो इस बात पर ज़ोर दे रहे हैं कि सिफारतकारी के ज़रिए ये मामला हल किया जाए। फिर मुल्क के अंदर एक मामला लोड शेडिंग के हवाले से भी ज़ेर बहस है। आज वफाकी वज़ीर अवैस लगारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, उन्होंने अवाम से माजरत भी की और साथ में जो लोड शेडिंग की वजूहात हैं वो भी सामने रखी और उन्होंने ये भी उम्मीद ज़ाहिर की कि बहरान जो है वो शायद पैदा ना हो और जिस दिन ये मामला ख़ास तौर पर ईरान और अमेरिका के दरमियान जो जंग की सूरत हाल है ये जिस दिन ख़त्म होगा उससे पहले ही जो लोड शेडिंग है वो ख़त्म हो जाएगी और बहरान की तरफ पाकिस्तान नहीं जाएगा। फिर कुछ सियासी इशूज़ भी हैं, उस पर हम प्रोग्राम के आखिरी सेगमेंट में गुफ्तगू करेंगे। इस वक्त साबिक सफ़ीर जौहर सलीम साहब हमारे साथ, मैं उनसे गुफ्तगू करेंगे। जौहर सलीम साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सर, मैं ये जानना चाहूँगा कि कल से अगर आप देखें तो वज़ीर आज़म साहब सऊदी अरब गए, फिर आज वो कतर पहुँचे हैं, फील्ड मार्शल साहब ने अहम मुलाकातें की हैं। हाल ही में जो प्रेसिडेंट ट्रंप के बयानात भी आए हैं, आप मामले को किस तरफ सर जाते हुए देख रहे हैं? जो उन्होंने कहा था कि 2 रोज़ में शायद दोबारा मुज़ाकरात हों और आज फिर एक सख्त बयान भी आया है अमेरिका की तरफ से। जी, प्रेसिडेंट ट्रंप का जो बयान था वो तो बहुत उम्मीद अफजा था, लेकिन ज़ाहिर है उनके जो बयानात होते हैं उसमें थोड़ा सा ये भी एलिमेंट होता है कि वो चाहते हैं कि ऑयल की प्राइसेस जो हैं बहुत ही ज़्यादा ना एकदम चढ़ जाएं, तो थोड़ा सा मार्केट्स को भी एश्योर कर रहे होते हैं। तो इस वजह से वो कई बार हमें उनके बयानात में खुसूसन अगर उन्होंने कोई सख्त बयान देना हो तो वो नॉर्मली वीकेंड पे आता है जब मार्केट्स बंद होती हैं, और वीकडेज के दौरान वो उनके बयानात जो हैं उसमें थोड़ी सी उनकी कोशिश होती है कि मार्केट्स जो है खुसूसन ऑयल प्राइसेस उनको भी थोड़ा-सा जो है उनके बयानात से ज़रा कंट्रोल में रहें। लेकिन ज़ाहिर है कि उस वक़्त जी बातचीत तो चल रही है, इसमें कोई शक नहीं है। दोनों साइड्स दूसरा राउंड करना चाहते हैं और उसमें हतमी तौर पे ये तय भी करना चाहते हैं। अब देखिए मसला क्या है? बात है वही है जो मैंने कही भी थी इससे पहले कि ये जो एक पीरियड है ये बहुत ही क्रिटिकल है, क्योंकि इसमें दोनों साइड्स पोस्चरिंग कर रही हैं और ये कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि पहले मुज़ाकरात से क्या हुआ कि उनको बिल्कुल पता चल गया कि दूसरी जो उनके जो अपोजिंग साइड है या एडवर्सरी है वो कहाँ पे स्टैंड करते हैं, उनकी पोजीशन क्या है। तो उस पे अब वो चाह रहे हैं कि अपनी जो पोजीशन है बार्गेनिंग पोजीशन एनहांस करें। खुसूसन अमेरिकन ये कोशिश उन्होंने की, ये जो ब्लॉकेड कर दिया सारा, तो उससे उन्होंने, क्योंकि वो समझते थे कि इससे जो ईरान का वो वाला जो लेवरेज है, जो उन्होंने अपने हुर्मुज़ को ब्लॉक करके एक लेवरेज लिया, उसको वो न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। और मैं समझता हूँ कि उससे न्यूट्रलाइज हुआ भी ठीक है। खासी हद तक। लेकिन अब उसमें मसला ये है कि ईरान ने फिर उसके बाद ज़ाहिर थ्रेट्स दिए कि अगर आप ये इस तरह करेंगे तो फिर हमारे पास भी ऑप्शंस हैं। हम जो है वो रेड सी वाली जो जो रूट है उसको ब्लॉक कर सकते हैं वो हुतीज़ के थ्रू, या फिर यहाँ से जो गल्फ ऑफ ओमान या सी ऑफ ओमान, ये वाला एरिया जो है इसको भी वो ब्लॉक कर सकते हैं। तो अब ज़ाहिर है कि ये जो पोस्चरिंग चल रही है, ये जो थ्रेट्स एंड काउंटर थ्रेट्स का सिलसिला, ये अपनी बार्गेनिंग पोजीशंस को बेहतर करने के लिए। साथ ही साथ उस पे मुज़ाकरात भी चल रहे हैं इस वक़्त पाकिस्तान के तवज्जुह से ख़ुसूसन। जी। जो 2 इश्यूज़ हैं, जो स्टिकिंग इश्यूज़ हैं 2-3, उसमें एक तो मेन तो जैसा मैं पहले भी कह चुका हूँ, वो न्यूक्लियर इश्यू था और अभी भी है, जिसपे सबसे ज़्यादा जो है ना समझ लें कंटेंशियस है सबसे ज़्यादा वो इश्यू। फिर साथ ही साथ ये अपना हुर्मुज़ का भी मामला है, तो उसपे मुख्तलिफ तजावीज़ ज़ाहिर है दोनों तरफ से फ्लोट की जा रही हैं। अब मसला जब जब न्यूक्लियर की हम बात करते हैं तो उसमें 2-3 जो है ना क्या सब टॉपिक्स हैं। एक तो ये है कि जी टाइम पीरियड की ठीक है। जो फ्रीज़ वो करेंगे, यूरेनियम एनरिचमेंट वो क्या होगा? अमेरिकन्स 20 साल चाहते हैं, ईरानियंस ने 5 साल ऑफ़र किया, अब कोई 10 साल की भी बात चल रही है। एक तो उस पे है। दूसरा, जिस तरह मैं पहले भी अपने बहुत से कमेंट्स में कई हफ्ते पहले से कह रहा हूँ कि स्टिकिंग पॉइंट बहुत बड़ा जो है, वो 450 किलोग्राम यूरेनियम जो अफ़सूदा पड़ा है उनके पास 60% के करीब।
اب یہ ہے تو خیر یہ زمین دوز ان کے جو نیوکلیر جو انسٹالیشنس ہیں ان کی اس میں پڑا ہے، یہ ناتانگ یا اصفہان ٹھیک ہے والی جو ان ٹھیک ہے کی ٹھیک ہے، والی لیکن جوہر سائٹس ہیں۔ صاحب یہ ایک طرف آپ نے دیکھا کہ پرائم منسٹر صاحب دورے کر رہے ہیں اور فیلڈ مارشل صاحب نے بھی ملاقاتیں کی ہیں، سفارتی سطح پر کوششیں تو جاری ہیں کہ یہ معاملہ حل ہو، اور ایسی صورتحال میں جو آج امریکہ کی طرف سے بیان آیا ہے کہ اگر معاہدہ ایران نہیں کرتا تو پھر ہم جنگی کارروائیوں کے لیے تیار ہیں، اس بیان کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جی میں اس سے حیران نہیں ہوا، کیونکہ دیکھیں میں اس سے پہلے یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی پوسٹنگ ہو رہی ہے اور بارگیننگ پوزیشن کو بہتر کرنے کے لیے جو ہے نا دونوں سائڈز اس وقت یہ مووز کر رہی ہیں، اور اس میں میں نے یہ بھی کہہ چکا ہوں بلکہ متعدد بار کہ اس میں مس کیلکولیشن کا خطرہ بہر حال موجود ہے، تو وہ جو ہے نا تو اس لیے ان ایکسپیکٹڈ نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ ابھی ہو کیا رہا ہے میرے اندازے کے مطابق، دیکھیں ایک تو ایران میں ابھی فیلڈ مارشل بھی وہاں پہ گئے، وہاں پہ ایران میں اس وقت کیونکہ جو نئے سپریم لیڈر آئے ہیں ان کے بارے میں کچھ متضاد اطلاعات ہیں، ابھی امریکنز نے آپ کو پتا ہے کہ نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ زخمی ہیں، وہ اطلاعات تو پرانی تھیں کہ وہ زخمی جو ہے نا انجرڈ ہیں، لیکن اب یہ تھا کہ بہتر ہو گئے اب میری اطلاع تو یہی تھی کہ جو ہے کہ بہتر ہیں اب، لیکن دیکھیں اب پاور سینٹرز جو ہے نا ایران کے اندر وہ تھوڑا سا اس وقت اس طرح سے ڈسپرسڈ ہے، کیونکہ کئی جگہ پہ جو اب جس طرح علی لاریجانی کی جگہ جو آئے ہیں، باقر ذوالقدر آئے ہیں ان کی جگہ پہ، تو وہ خاصے ہارڈ لائنر سمجھے جاتے ہیں۔ اس طرح رضائی آئے ہیں جو نئے ایڈوائزر ہیں نیشنل سیکورٹی کے سپریم لیڈر کے، وہ بھی بڑے ہارڈ لائنر سمجھے جاتے ہیں۔ اس میں جو باقی کالباف ہیں جو اسپیکر جو وہ بھی بہت اہم ہے ان کی پوزیشن ایران میں، کیونکہ ان کے سب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اور اسپیکر کی وہاں پہ بہت ہی ٹھیک ہے منفرد پوزیشن ہوتی ہے ان کے سسٹم میں، وہ اٹس ڈفرنٹ ان لائک ہوتی ہے باقی جو ڈیموکریسیز ہیں اس سے ذرا مختلف ہوتی ہے وہ ایک قسم کا اسٹیبلشمنٹ کے بہت ہی قریب ہوتے ہیں، اور وہ کافی اس میں چیزیں جو سی ہیں ملک میں جو خصوصاً فارن پالیسی میں بھی ان کا ایک رول ہوتا ہے، اور یہ جو ہے اس وقت اسپیکر ان کا ذرا زیادہ ہے، بیکاز اس وقت آپ تھوڑا سا دیکھیں نا وہ ایک ٹھیک ہے ٹرانزیشن کا فیس ہے، اس میں جو پرانے لوگ ہیں اس میں جو زیادہ انٹرنسڈ لوگ تھے پولیٹیکلی ان میں یہ آتے ہیں، تو اب ہو کیا رہا ہے کہ اس وقت جو تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ کچھ جو ظاہر ہے جو ہارڈ لائنرز ہیں وہ شاید اس طرح سے نیگوشیٹ نہیں جو ہے نا اتنی زیادہ کنسیشنز نہیں دینا چاہتے، تو اس میں سے آپ دیکھیں ایک دو بیانات اس قسم کے بھی آئے ہیں کہ جی ٹھیک ہے ہم تو پھر یہ جو بلاک ہٹ کر رہے ہیں ہم ان کو ہٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو دوسری طرف جو پریگمیٹک ہیں جو پریگمیٹسٹ ہیں رادر ایران میں، وہ نیگوشیشن کی طرف ذرا زیادہ مائل ہیں، تھوڑا سا اور کنسیشنز بھی دے سکتے ہیں، تو ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ چیز ہے کہ جو ایران کے اندر کی داخلی سیاست ہے وہ بھی تھوڑی سی اس وقت جو ہے نا ایک فیکٹر ہے۔ اب امریکنز جو ہیں وہ یہ ظاہر ہے ان کو بھی سب معلوم ہے، وہ دیکھ رہے ہیں، تو وہ اس کو تھوڑا سا آف سیٹ کرنے کے لیے پھر سخت بیان دے دیتے ہیں، تاکہ جو پھر جو پریگمیٹسٹ ہیں ایران میں وہ ذرا اسٹرینتھن ہو اس سے کہ پھر کانسیکوینسز جو ہیں وہ پھر کوئی ظاہر ہے ٹھیک بڑے ہے، خطرناک لیکن جوہر صاحب یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کا بیان تھا کہ شاید اسلام آباد میں مذاکرات دوبارہ ہوں اور 2 روز کا انہوں نے کہا تھا، لیکن اس وقت جتنی کوششیں اور جتنے دورے ہو رہے ہیں، ملاقاتیں ہو رہی ہیں، آپ کو کیا نظر آ رہا ہے سر کہ یہ دوبارہ جو راؤنڈ ہوگا مذاکرات کا وہ آپ کی نظر میں کتنے روز مزید درکار ہوں گے اس کے لیے، اور دوبارہ آپ کو لگتا ہے کہ اسلام آباد میں ہی مذاکرات ہوں گے؟ جی دیکھیں 2 روز والی بات تو بہت ہی ایمبیشس تھی، کیونکہ پاکستانی پرائم منسٹر کا اس سے پہلے دورہ بھی ہو رہا تھا 3 ملکوں کا، تو 2 روز والا تو ممکن ہی نہیں تھا نا، وہ تو ان کی اسٹیٹمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ٹھیک ہے اس وقت تک وہ جو ہے نا یہ اس وقت ان کو امید تھی کہ جلد ہو جائیں گے، لیکن یہ 2 روز والی بات انہوں نے تھوڑی مارکیٹس کو تسلی دینے کے لیے شاید کہی ہوئے گی، کیونکہ وہ پریزیڈنٹ ابھی خاصا زیادہ جس طرح میں نے ایکسپلین کیا کرتے ہیں، جو میرے خیال ہے ریئلسٹکلی ممکن ہے وہ سمجھ لیں کہ ہفتے کے اندر شروع ہو سکتے ہیں، لیکن اس سے پہلے پھر یہ ضروری ہوگا کہ یہ جو کچھ مسائل کی طرف جو میں نے اشارہ کیا وہ ریزالو ہوں، تھوڑی سی کسی سائڈ کو دیکھیں یا دونوں سائڈز کو تھوڑی مزید لچک دکھانی ہوگی، ایک تو نیوکلیر والے ایشو پہ، دوسرا پھر یہ جو ابنائے ہرمز والا ایشو ہے اس پہ ایران کی کوئی لیٹسٹ پوزیشن جو ہے ایک جو ابھی اس کی اطلاعات جو آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم جو ہے نا پھر عمان والی کھل جائے اس پہ ہم کچھ نہیں کریں گے، اس کو بلاک کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، لیکن جو ہماری والی سائڈ دیکھیں 2 طرف ہے نا، ایک طرف ایران کے ٹیریٹوریل واٹرز ہیں، دوسری طرف عمان کے ہیں جو چوک پوائنٹ ہے بیسیکلی ابنائے ہرمز کا، تو
وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی پھر وہ ہم جو ہے کھول دیں گے، کیا ایٹ لیسٹ اس میں مداخلت نہیں کریں گے. پہلے تو انہوں نے کہا تھا انہوں نے وہاں پہ مائنز بچھا دی ہیں اس سائڈ پہ. تو ابھی اگر لیٹ سے وہ مان جی جاتے ہیں تو اگر کوئی بچھائی بھی ہیں، پتہ نہیں کچھ لوگ سمجھتے ہیں وہ بلف کر رہے تھے، اگر بچھائی بھی ہیں تو اس کے میپس دے سکتے ہیں وہ کہ فلاں جگہ پہ ہے. ان اینی کیس امریکہ کے پاس وہ مائن سویپرز وغیرہ ہیں، اس سے بھی وہ جو ہے اس سے وہ مائنز نکل لیں گے. نیوٹرلائز تو کی جا سکتی ہیں. لیکن جو اہم چیز ہے ایک تو وہ ظاہر ہے وہی اپنا ہرمز والا معاملہ جس میں تھوڑی سی اب لچک آ رہی ہے. لیکن یہ نیوکلیر والا معاملہ ہے، اب یہ ذرا زیادہ میں سمجھتا ہوں تھوڑا چیلنجنگ ہے. اور یہ اتفاق کی بات ہے کہ میں نے میرے خیال ہفتہ پہلے بھی یا اس سے پہلے بھی یہی کہا تھا کہ آخر میں سٹیکنگ پوائنٹ یہی مسئلہ بنے گا، نیوکلیر والا ہے. اور ابھی وہی لگ رہا ہے. اور اس میں بھی زیادہ مسئلہ جو ہے سب سے ود ان دیٹ ایشو وہ جو ہے وہ 450 کلو گرام جو یورینیم ہے، جو افزودہ یورینیم پڑا ہے، اس کا معاملہ جو ہے وہ اس وقت خاصا کنٹینشس ہے. تو میں امید تو یہی بالکل ہے، دیکھیں یہ ٹھیک ہے. کرٹیکل پیریڈ ہے. یہ ایک جو ہے نا جی کرٹیکل پیریڈ ہے، بریک پیریڈ ہے، لیکن اس میں امید یہ ہے کہ دونوں سائڈز پہ سینٹی پریویل کرے گی اور یہ مذاکرات کی طرف واپس آئیں. لیکن اس بار اگر مذاکرات کی طرف واپس آتے ہیں تو اس سے پہلے کئی چیزیں ریزالو ہو جائیں گی تو پھر یہ آئیں گے، اور پھر تاکہ پھر وہ مشکلات بالکل. مذاکرات میں نہ ہوں. اور اس وقت یہ ساری جو ڈپلومیسی نہ پاکستان ہو. کر رہا بالکل ہے وہ اس لیے بہت زیادہ اہم ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جوہر سلیم صاحب، بہت شکریہ آپ کا وقت کا. ناظرین، جوہر سلیم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، جیسے انہوں نے نیوکلیئر کا ذکر کیا. اور اس حوالے سے اگر بات کریں تو جو اسلام آباد کے اندر مذاکرات ہوئے تھے اور اس کے بعد جو پریزیڈنٹ ٹرمپ نے سوشل میڈیا پر اپنی پوسٹ کی تھی، اس میں بھی صرف اسی ایک پوائنٹ کا ذکر کیا گیا تھا. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ماریہ سلطان صاحبہ ہمیں جوائن کریں گی.